ग्राउंड कंट्रोल पर हैरी लंदन शटल की कारकर्दगी पर निगाह रखे हुए था। लंदन लंदन ने सर उठाकर कम्युनिकेशन ऑफिसर को देखा। क्या बात है? पता नहीं, ऑफिसर ने उलझी हुई आवाज में कहा और प्रिंट आउट लंदन के हवाले किया। अभी अभी मौसूल हुआ है। वो स्लीट चेयर से आने वाली मेडिकल रिपोर्ट थी। ये कैसे मुमकिन है? शायद ऊपर कोई खराबी है। लीड फ्लाइट ढीक पर है। रिपोर्ट की दोस्तगी कह रही है कि कोई खिलाई तजर्बागाह में है। यस सर, ऑफिसर ने इत्तेफाक किया। उसे ये कहने की ज़रूरत नहीं थी कि वहाँ जो भी है वो जिंदा है। कुर्सी के आलात ऑन थे। मॉनिटर मुख्तलिफ अलामतों का इजहार कर रहा था। हरकत कल्ब भी थी। अगरचे मॉनिटर पर इजहार मजहम था, ताहम दिल धड़क रहा था। हैरी लंदन ने चश्मा उतारा। वो दंग रह गया और सनसनी महसूस कर रहा था। वो समझने से कासिर था। सर, ये सुने, आखिरी चंद मिनटों की टेप है। लंदन ने हेडफोन दबोचा। प्ले करो। आवाज़ बहुत मध्यम थी, लेकिन बिलाशुबा इंसानी आवाज़ थी जो ईथर से आ रही थी। दिस इज रिकवरी स्पेशल लैब। जिंदा हूँ, दोहराती हूँ, जिंदा हूँ। मदद करो, मदद। इस्मत और रेली रीड टीम के साथ कमांची से बाहर आए। इस्मत ने मुहिब हैंगर देखे। शुमाल और मगरबी सिम पहाड़ी सिलसिला था। शुमाल मशरक में सहरा के सिवा कुछ न था। टीम ने एक ट्रक में साजो सामान लोड किया। इस्मत और रेली फौजी गाड़ी में थे। एक हैंगर में पार्टीशन बनाकर उसे टीम के लिए मुख्तस किया गया। तैयारी आखिरी मराहिल में थी। एक ऑफिसर ने इस्मत को कॉल के बारे में बताया। कॉल ब्लू बर्ड की जानिब से थी। जॉन, क्या पोजीशन है? हम चौथी सतह के दर्जे पर हैं। हिफाजती लिबास भी पहन लिया गया है। शटल करीब है। जब तुम लोग बैंकर में पहुंचोगे तो वो बैंकर में होगा। तुम लोग हिफाजती लिबास में होगे। बायर? उससे कोई शक नहीं हुआ। वो अपने प्रोग्राम पर अमल कर रहा है। एक अहम बात बतानी है। यस सर। चंद मिनट कबल शटल की तजर्बागाह से लंदन ने डिस्ट्रेस सिग्नल वसूल किया है। जांच पड़ताल हो रही है। मैं तुम्हें झूठी उम्मीद नहीं दिलाना चाहता, लेकिन यूं मालूम होता है कि वो मेगान ऑल्सन की आवाज़ थी। इस्मत के अंग अंग में सुइयां चुभने लगी। उम्मीद और खुशी की कैफियत नाकाबिले बयान थी। साथ ही उसे ये एहसास हुआ कि हालात की नई करवट ने नई खतरात को जन्म दिया है। क्या लंदन ने रेड को बताया? नहीं, क्योंकि राब्ता मुनक़ता है। लेकिन मैंने लंदन को हिदायत कर दी है कि राब्ता हो भी जाए तो वो इस बारे में खामोशी इख्तियार किए रखे। राब्ता रीड ने मुनक़ता कर रखा है। इस्मत ने सोचा। वो हिजानी कैफियत में था। रीड को इल्म हो गया तो वो बाहर आने से कबल मेगान को नहीं छोड़ेगा। सर, मुझे यकीन है कि राब्ता मुनक़ता रहेगा, लेकिन अच्छा हुआ आपने लंदन को खबरदार कर दिया। क्या मैं टेप सुन सकता हूँ? आवाज़ मज़ीद ख़राब हो गई है, ताहम तुम सुन लो। इस्मत ने आंखें बंद करके तवज्जो मरकूज़ की और हमोतन गोश हो गया। कुछ देर बाद उसने कहा, सर, मेगान जिंदा है। वायर ग्लास। दिस इज आई बॉल। डू यू कॉपी? आई बॉल, वी रेड बाय 5। रॉजर, डेट, मेंटेन सर्विलेंस। ग्रूम लीग के कंट्रोल टावर और एयरफोर्स के तैयारों को लीड करने वाली आई बॉल के दरमियान जुमलों का तबादला हुआ। ये जुमले बहुत से अफराद ने सुने। तमाम नज़र मॉनिटर्स पर थीं, जहां डिस्कवरी बादलों की ओर से नमूदार हुई। एक दूसरी स्क्रीन पर कॉरल बायर नज़र आ रहा था। उसने जरासीम का चैम्बर छोड़ दिया, जो प्रेप रूम के नाम से मौसूम था। चैम्बर की कंक्रीट की दीवार में खला नमूदार हुआ। ट्यूब का एक सिरा खिला के साथ मिलता था। बायर ट्यूब में दाखिल हुआ और कंक्रीट का खिला वापस बंद होने लगा। ये ब्लास्ट डोर था। सुरंगनमा रोशन ट्यूब में उसने आगे बढ़ना शुरू किया। ट्यूब रबर पैड और ख़ास प्लास्टिक की बनी हुई थी। अंदर से बैरूनी मंजर नज़र आता था, लेकिन खासा धुंधला। ट्यूब के दूसरे सिरे के करीब बैंकर की छत दरवाजे के 2 किवाड़ों के मानंद खुल रही थी। फर्क यह था कि किवाड़ देव हेकल थे। वहां से रनवे ढलान की शक्ल में अंदर उतर रहा था। दिस इज बायर, हेडसेट में उसने कहा। क्या तुम सुन रहे हो? यस सर। बैंकर के ऑब्जर्वेशन रूम से टेक्नीशियन ने जवाब दिया। क्या शटर लीड कर चुकी है? सर, किसी भी लम्हे वो ज़मीन पर होगी। गुड। बाहर आगे बढ़ता गया। इस्मत ये गुफ्तगू सुन रहा था। उसने रेली को इशारा किया, गो नाउ। टीम मुनक़सिम होकर 2 ट्रकों में सवार हो गई। ट्रकों की छत और पहलुओं पर कैनवस मौजूद था। इस्मत और रेली जीप में थे और ट्रकों से आगे थे। सहरा की रात में तीनों गाड़ियां टारगेट की तरफ मुतहर्रिक थीं। इस्मत के पास हथेली बराबर एक मॉनिटर था। शटल सहरा के ऊपर 3000 फुट की बुलंदी पर थी। उसके लैंडिंग गियर लॉक थे और नाक उठी हुई थी। इस्मत मेगान की तरफ से ध्यान हटाने की कोशिश कर रहा था। वो जानता था कि पहला काम शटल में घुसकर मेगान को तलाश करना है।
وہ اس بات سے بھی آگاہ تھا کہ اس کا یہ عمل میگان کی ہلاکت کے امکانات میں اضافہ کر دے گا۔ پہلے ریڈ کو قابو میں کرنا ناگزیر تھا۔ عصمت کے ارادوں پر کلین معترض تھا۔ اگرچہ اسے میگان کی جانب سے تشویش تھی، لیکن وہ باخبر تھا کہ خود عصمت کتنا بڑا خطرہ مول لینے جا رہا ہے۔ جان، ادھر دیکھو۔ ہیڈ سیٹ میں ریلی کی آواز آئی۔ جان نے اس کے اشارے کی جانب دیکھا۔ تیز روشنیاں زمین سے قریب تر تھیں۔ شٹل کے اطراف میں بھی روشنیاں تھیں۔ وہ ایئر فورس کے طیارے تھے جو دائیں بائیں شٹل کے ہمراہ تھے۔ ریلی نے گنتی شروع کی۔ 500 فٹ، 200، ٹچ ڈاؤن۔ عصمت کی ٹیم رن وے کے متوازی جا رہی تھی۔ شٹل کے عقب میں 3 عدد فائر ٹرک 50 فٹ کے فاصلے پر تھے۔ شٹل کی ناک جھکی اور نوز گیئر نے وزن کو سنبھالا۔ پھر رفتار کم کرنے کے لیے پیراشوٹ کھل گئے۔ نیچے اترو، عصمت نے کہا اور دونوں جیپ سے کودے۔ دونوں ٹرک بھی آس پاس رک چکے تھے۔ رن وے کی ڈھلوان کھلے ہوئے دیہکل کواڑوں میں چلی گئی تھی۔ شٹل بھی بینکر میں غائب ہو گئی۔ جان، ریلی چیخ اٹھا، لیکن عصمت دوڑ لگا چکا تھا۔ عصمت نے 2/3 فاصلہ طے کیا تھا جب اس نے قدموں کے نیچے لرزش محسوس کی۔ رن وے کا ڈھلوانی حصہ واپس سیدھا ہو رہا تھا۔ اس کے بعد کواڑ بند ہو جانے تھے اور صحرا پر صرف رن وے دکھائی دیتا۔ عصمت جتنا تیز جا سکتا تھا وہ بھاگتا رہا۔ زمین میں نمودار خلا کے کنارے پر اس نے دیکھا کہ نیچے بینکر کا فرش 10 فٹ کے فاصلے پر ہے۔ سوچنے کا وقت نہیں تھا۔ اس نے گہری سانس لی اور اندر کود گیا۔ فرش چھوتے ہی وہ بیلن کے مانند متحرک ہوا اور کروٹیں بدلتا چلا گیا۔ رن وے سیدھا ہوا اور کواڑ بند ہونے لگے۔ عصمت کھڑا ہو گیا۔ اس کی نظر سرنگ نما ٹیوب پر گئی۔ روشن ٹیوب کے اندر ایک دھندلا سایہ نظر آ رہا تھا جو دھیرے سے مڑا۔ اس کا رخ عصمت کی جانب ہو گیا۔ کارل بائر کی توجہ شٹل کی طرف تھی۔ پھر اس نے اوپر کی طرف ڈھلوان کو واپس جاتے دیکھا۔ محض ایک ثانیے کے لیے اسے لگا جیسے کوئی شے اوپر سے گری ہے، تاہم اس نے اسے بصری فریب خیال کیا۔ کنٹرول، میں ڈاکٹر بائر ہوں، سب ٹھیک ہے؟ دس از کنٹرول، سب ٹھیک ہے۔ میں ٹیوب میں شٹل تک جاؤں گا۔ ریڈ کے باہر آتے ہی شٹل سیل کر دوں گا، سمجھ گئے؟ کاپی ڈاکٹر، گڈ لک۔ ریڈ کمانڈنگ چیئر سے اٹھ کر شٹل سے نکلنے کی تیاری کر رہا تھا۔ اسے میگان کا خیال آیا۔ کیا وہ زندہ ہوگی؟ ریڈ نے جیب تھپ تھپائی جہاں ٹیوب میں وائرس کا افریت موجود تھا۔ وہ بیرونی دروازے کے قریب آیا۔ الفا نمورک کوڈ لگایا۔ اس نے سر اٹھا کر چھت میں ڈسپلے پینل کو دیکھا۔ سبز بتی روشن ہو گئی۔ دفتن دروازہ کھل گیا۔ ریڈ نے خود کو بائر کے روبرو پایا جس کا چہرہ حفاظتی ہیلمٹ کے اندر تھا۔ تم؟ وہ جیسے چلا اٹھا۔ منصوبے کے مطابق بائر کو ریڈ کا انتظار جراثیم کش چیمبر میں کرنا تھا، لیکن رچرڈسن اور پرائس کی غیر موجودگی میں وہ منصوبہ تبدیل کرنے کا فیصلہ کر چکا تھا۔ ریڈ کی حیرت پر وہ مسکرایا۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ ریڈ نے وضاحت طلب کی۔ بائر 2 قدم اندر چلا گیا۔ رچرڈسن اور پرائس اس دنیا میں نہیں ہیں۔ اس نے شٹل کا دروازہ بند کر دیا۔ کیا مطلب؟ کیسے؟ بائر نے وضاحت کی۔ دونوں حادثے کا شکار ہو گئے۔ پھر اس نے دروغ گوئی سے کام لیتے ہوئے کہا، پریزیڈنٹ کو وائرس کا علم ہو چکا ہے۔ بائر لا علم تھا کہ اس کا جھوٹ واقعی سچ ہے۔ اگرچہ ریڈ کا چہرہ مخصوص ہیلمٹ کی حفاظتی پلیٹ کے پیچھے تھا، اس کے باوجود بائر نے اس کے چہرے پر کھنڈی زردی دیکھ لی۔ یہ ناممکن ہے، یہ حقیقت ہے، بائر نے جواباً کہا۔ میری بات غور سے سنو۔ مجھے نہیں معلوم کہ پریزیڈنٹ اور اس کے آدمی کتنا کچھ جانتے ہیں۔ بہت ممکن ہے کہ انہوں نے رچرڈسن اور پرائس کی کڑی تمہارے ساتھ تلاش کر لی ہو۔ ہم کوئی چانس نہیں لے سکتے۔ اگر تمہاری تلاشی لی گئی تو کھیل ختم ہو جائے گا، لیکن وہ لوگ میرے اوپر انگلی نہیں رکھ سکتے۔ میرا کیا ہوگا؟ ریڈ کی آواز میں گھبراہٹ تھی۔ کچھ نہیں، میرا یقین کرو، جلد ہی تم ہیرو بن جاؤ گے، تباہ کن مشن سے بچنے والے واحد آدمی۔ تم اتنا کرو کہ نمونہ مجھے دے دو۔ ریڈ کچھ دیر بائر کو دیکھتا رہا۔ رچرڈسن اور پرائس کی غیر موجودگی اعلان کر رہی تھی کہ بائر سچ بول رہا ہے۔ اس نے جیب میں ہاتھ ڈال کر پاؤچ نکالا اور بائر کے حوالے کر دیا۔ بائر نے اسے کھولا، ٹیوب نکالی، اسے کھولا، پھر اسے قریبی فولادی کاؤنٹر پر خالی کر دیا۔ ریڈ اچھل پڑا۔ پاگل ہو گئے ہو، یہی کل اثاثہ تھا۔ میں نے کب کہا کہ سب ضائع کرنا ہے؟ اس نے ایک ڈبیا نکال کر کھولی، اس میں سے ایک کیپسول اور روئی کا پھایا نکالا۔ روئی کسی چیز میں تر تھی۔ ہلاکت خیز مواد کاؤنٹر پر اس طرح پڑا تھا جیسے تھوڑا سا دودھ چھلک جاتا ہے۔ بائر نے کیپسول کی نپ ہٹائی، کچھ روئی لے کر اس کی مدد سے مواد کا کچھ حصہ کیپسول میں منتقل کیا۔ کیپسول بند کر کے باقی بھیگی ہوئی روئی میں اسے لپیٹ کر ڈبیا میں رکھ لیا۔ ٹک کی آواز آئی اور ڈبیا بند ہو گئی۔ وائرس کا بچا ہوا مواد وہیں تھا۔ اس میں ارتعاش پیدا ہو گیا تھا۔ ریڈ منہ کھولے بائر کی حرکات دیکھ رہا تھا۔ کیا تم کیپسول میں لے جاؤ گے؟ اس کی حفاظت کیسے کرو گے؟
कैप्सूल सेरामिक से बना है और ये मखसूस रुई के अंदर है। परेशान मत हो, ये मेरे नए प्लान का हिस्सा है। कैसा प्लान? अचानक कोई चीज चमकी। ये चमक आलाए जराही की थी, जिसने रीड के हिफाजती सूट को काटा और अंदर जिल्द में खराश डाल दी। नहीं! रीड चीखता हुआ उक़ब में लड़खड़ाया। मेरे नए प्लान के लिए जरूरी है कि कोई गवाह ना हो, बायर ने कहा। मेरा ख्याल है कि बाहर आकर तुम सवाल जवाब और तफ्तीश को हैंडल नहीं कर सकोगे। रीड ने बायर को पकड़ने की नाकाम कोशिश की और जमीन बोस हो गया। जरा देर में उसका बदन पूरी तरह झटके खा रहा था, सख्त तशन्नुज का शिकार था। फिर उसकी कमर पीछे की जानिब मोड़ने लगी। मुनासिब फासले से बायर अपनी तख्लीकी कारकर्दगी का मुशाहिदा कर रहा था। नज़र उस वक्त भी फड़कते हुए रीड के लहू लहू जिस्म पर थी। जिस्म का खून सूट की वजह से नजर नहीं आ रहा था, ताहम आंखों, नाक, मुंह से निकलने वाले खून ने हेलमेट की प्लेट पर सुर्ख पर्दा डाल दिया था। आम आदमी के लिए ये एक दहशतनाक मंजर था। बायर का हाथ शटल तबाह करने के खुदकार निजाम के पैनल की तरफ जा रहा था, जिसे फ़आल करके उसे बाहर निकल जाना था। इस्मत शटल के लैंडिंग गियर के पास पहुंच चुका था। वहां से वो टायरों पर चढ़ा, फिर लैंडिंग असेंबली की जानिब हरकत की। वहां से खिड़की नुमा दर खोलकर अंदर रेंग गया। अंदर एक और निस्बतन बड़ा खिड़की नुमा दर था। उसके मरकज में क्रॉस था। उंगलियां फंसाकर इस्मत ने उसे घुमाना शुरू किया। इसे खोलकर वो शटल के पेट में पे लोड बे के करीब नमूदार हुआ, जो खिलाई तजर्बागाह की पुष्ट थी। यहाँ मुख्तलिफ अशिया स्टोर की गई थी। तजर्बागाह की पुष्ट पर आबदोस के दरवाजे के मानिंद बेजवी शक्ल का दरवाजा था, जिसे खोलने के लिए उसके पहिए को घुमाना था, जिसके बाद वो तजर्बागाह में दाखिल हो सकता था। तजर्बागाह के अंदर मेगान आलम में वहशत में घूमते हुए पहिए को तक रही थी। वो निढाल थी। अभी ताखीर नहीं हुई। अंदर से आवाज आई। उसने तेजी से स्लीड चेयर के बंधन खोले और हिम्मत करके लैब से सुरंग में जाने वाले दरवाजे की तरफ बढ़ी। अगरचे उसे खदशा था कि रीड ने दरवाजा लाजमी लॉक किया होगा। खदशा ठीक निकला। नाकामी और मायूसी का अंधेरा मेगान को निगल रहा था। वो आंसू रोकने के लिए लड़ रही थी और सोचने की सही हासिल में थी कि मान उसे स्टोरेज सेक्शन की जानिब से आवाज सुनाई दी। रीड को वहां से आने की क्या जरूरत थी? मेगान ने हथियार की तलाश में इधर उधर देखा, कुछ ना था। फिर सील टूटने की वजह से सिसकारी की आवाज आई और दरवाजा खुल गया। वो जामिद हालत में खड़ी देखती रही। दिमाग सुन था। वो क्या कर सकती थी? एक टांग और फिर दूसरी टांग अंदर आई। फिर कोई झुकाई देकर अंदर आया। हेलमेट नजर आया। आने वाला खिलाई लिबास में नहीं था। उसका मखसूस लिबास हयातियाती खतरे से बचने के लिए था। मेगान का दिल शिद्दत से धड़का। मेगान? उसका सख्ता टूट गया। उसने इस्मत को जकड़ने की कोशिश की, लेकिन खिलाई लिबास में ये मुमकिन नहीं था। इस्मत ने उसके दोनों शाने पकड़ लिए। उसका हेलमेट मेगान के हेलमेट से टकरा रहा था। फेस प्लेट एक दूसरे के साथ मिल रही थी। वो पल के झपकाए बगैर इस्मत को तक रही थी। जब्त का यारा ना रहा। आंसुओं की लड़ी ने रुखसारों पर फिसलना शुरू कर दिया। वो इस्मत के शाने से टिक कर रो रही थी। जिन आंसुओं से चंद सेकंड कबल लड़ रही थी, उन्हें आज़ाद कर दिया। तुम्हें कैसे पता चला? उसने सिसकी ली। उन्होंने तुम्हारा टूटा फूटा पैगाम सुन लिया था। फिर तुम मेरे लिए आ गए। दोनों एक दूसरे को देखते रहे। फिर इस्मत ने आहिस्ता से कहा, आओ चलें, हमें निकलना है। और रीड? मुझे पता है, वो बायर के साथ मिला हुआ है। बायर? वो आदमी जिसे तुमने लॉन्चिंग से कबल रात में रीड से मिलते देखा था। बाकी बातें बाद में। बायर शटल में है। वो शटल तबाह किए बगैर यहाँ से नहीं जाएगा। इस्मत ने मेगान को शटल बैंकर ट्यूब की पोजीशन बताई, चैम्बर के बारे में बताया। जॉन? मेगान ने एक सिम्फ में पैनल की तरफ इशारा किया। शटल की बर्बादी का खुदकार निज़ाम काम कर रहा है। इसे रोका नहीं जा सकता। हमारे पास फ़कत 4 मिनट हैं। इस्मत मेगान को लेकर तेज़ी से आने वाले रास्ते से वापस निकल आया। मेगान इस्मत के पीछे थी। उसने हैरत से दीवार पर सुरंग नुमा ट्यूब को देखा। इस्मत ने अपने सूट में से चाकू बरामद किया और चंद वार करके एक जगह से ट्यूब में जगह बनाई। मेगान, अंदर चली आओ। इस्मत ने उसकी मदद की और फिर खुद भी अंदर चला गया। मेगान ने देखा इस्मत साकित है। जॉन? वक्त तेजी से गुजर रहा है। इस्मत पर कोई असर नहीं हुआ। उसके तासुरात हिज़न आलूदा और आंखों में गुस्सा था। मेगान के तसव्वुर में खिलाबाजों के मुर्दा अजसाम घूम गए। कितनी अजियत में उन्होंने जान दी थी। वो समझ गई कि क्या होने जा रहा है। जाओ तुम, इस्मत ने कहा। रुकना मत, न पीछे देखना। ट्यूब के अख्तिताम पर ब्लास्ट डोर से गुजरकर तुम चैम्बर में पहुंच जाओगी। जॉन? मेगान लरज उठी। आवाज़ टूट गई। गो मेगान, जहाँ ट्यूब कटी है वहाँ ख्याल रखना। मुख्तसर वक्त का एहसास इस्मत के जहन से महव हो चुका था।
وہ میگان کے مخالف سمت میں شٹل کی طرف جا رہا تھا۔ وہ جانتا تھا بائر جیسے دولت مند اور طاقتور آدمی کے جرائم کا حساب حد درجے دشوار تھا، جبکہ تمام گواہان مر چکے تھے۔ اسے کوئی شک نہیں تھا کہ بائر نے ریڈ کو بھی ختم کر دیا ہوگا۔ بائر بچ گیا تو کوشش کرے گا کہیں اور کسی اور وقت ایک نیا کینڈرا کمپیکٹ جرم لے گا۔ عصمت ٹیوب میں بھاگتا ہوا شٹل کے بند دروازے تک پہنچ گیا۔ عین اسی وقت دروازہ کھلا۔ بائر ٹھٹک گیا۔ وہ ناقابل یقین نظروں سے عصمت کو دیکھ رہا تھا۔ عصمت نے اس کے سینے پر ہاتھ رکھا اسے واپس اندر دھکیل دیا۔ عصمت کی نظر ریڈ کی مڑی تڑی خون چکا لاش پر پڑی۔ غیظ و غضب کے باعث عصمت کا چہرہ پتھرا گیا۔ بائر نے ہیڈ سیٹ میں ریڈیو فریکوینسی تبدیل کی۔ تم یہاں کیا کر رہے ہو؟ تمہیں تمہارے عفریت کے سپرد کرنے آیا ہوں۔ عصمت کی آواز سے زہر ٹپک رہا تھا۔ چہرے پر غصہ اور نفرت تھی۔ عصمت نے ایک قدم اندر رکھا، ایک باہر ہی تھا۔ کیا کر رہے ہو؟ آنے واحد میں بائر کے شیطانی ذہن نے کام کرنا بند کر دیا۔ عصمت نے اس کے سینے پر چاقو کا وار کیا۔ حفاظتی لباس پھٹا، سینہ زخمی ہو گیا۔ بائر کی آنکھیں دہشت سے پھٹ گئیں۔ اس نے عصمت کی طرف آنے کی کوشش کی۔ عصمت نے دوسرا قدم بھی اندر رکھا، ایک لات بائر کے سینے پر ماری۔ وہ گرا اور مزید دور ہو گیا۔ پھر اسے اٹھنا نصیب نہیں ہوا۔ عصمت نے اس کی حالت دیکھنے کی کوشش نہیں کی اور دروازے کے قریب نصب پینل پر انگلیاں چلا کر باہر نکل گیا۔ عقب میں شٹل کے فولادی دروازے کی سیل اپنی جگہ بیٹھ گئی۔ عصمت نے بھاگتے ہوئے ریڈیو فریکوینسی تبدیل کی۔ کنٹرول، میگان کہاں ہے؟ جان، میں کلین ہوں، میگان محفوظ ہے، ہم نے بلاسٹ ڈور کھلا رکھا ہے، نکلو وہاں سے، ڈور بند کرنا پڑے گا، آخری منٹ گزر رہا ہے۔ عصمت کے ذہن میں تھا کہ ٹیوب میں وہاں خلا ہے جہاں اس نے چاقو سے اسے کاٹا تھا۔ بھاگتے ہوئے اسے دھیان رکھنا تھا۔ وہ حتی الامکان تیزی سے دوڑ رہا تھا۔ جب اسے بلاسٹ ڈور دکھائی دیا تو ڈور بند ہونا شروع ہو چکا تھا۔ یقیناً تباہ کن دھماکے میں چند سیکنڈ رہ گئے تھے۔ شٹل کو پھٹنا تھا اور وہاں آگ لگنی تھی۔ 5 سیکنڈ۔ جان! کلین کی مضطرب چیخ سنائی دی۔ عصمت نے کوئی جواب نہیں دیا۔ وہ جان توڑ کر بھاگ رہا تھا۔ 15 قدم، 10 قدم۔ عصمت کا انگ انگ احتجاج کر رہا تھا۔ عضلات تڑق رہے تھے، ان میں جلن بڑھتی جا رہی تھی۔ 5 قدم، 4 قدم اور 3 سیکنڈ۔ بلاسٹ ڈور بند ہونے والا تھا۔ عصمت نے آخری قدم اٹھایا اور جست لگائی۔ وہ دروازے کے کنارے کو چھوتا ہوا دوسری طرف الٹرا وائلٹ چیمبر میں گرا۔ عقب میں دروازہ بند ہو چکا تھا۔ اسے لگا جیسے اس کے نیچے زمین نے کروٹ لی ہو۔ بلاسٹ ڈور پر اندر سے یوں دھکا لگا جیسے کئی ہاتھ مل کر ٹکرائے ہوں۔ عصمت کی آنکھ کھلی تو چھت کی سفیدی نظر آ رہی تھی۔ اس نے فوراً ہلنے کی کوشش نہیں کی، ساکت پڑا رہا۔ دھیرے دھیرے اس نے حرکت شروع کی۔ جسم سلامت تھا، تاہم یوں لگ رہا تھا جیسے وہ نیاگرا آبشار سے گرا ہو۔ اسے سمجھ نہیں آیا کہ وہ کہاں ہے۔ دروازہ کھلا اور کلین اندر آیا۔ میں کہاں ہوں؟ عصمت نے نقاہت زدہ آواز میں سوال کیا۔ انسانوں کے درمیان زمین پر۔ جان، بہت خوشی ہوئی، میں سمجھا تھا کہ تم نکل نہیں پائے، تم چیمبر میں بے ہوش ہو چکے تھے۔ ڈاکٹرز کا کہنا ہے تم ٹھیک ہو، کلین نے کہا۔ کیا ہوا تھا؟ دھماکے کے بعد ریلی اپنی ٹیم کے ساتھ چیمبر میں گیا تھا۔ تمہیں بے ہوشی کی حالت میں ہی ضروری مرحلوں سے گزار کر ٹیم باہر لے آئی، پھر اسپتال۔ میگان؟ وہ ٹھیک ہے، تم دونوں ٹھیک ہو، کھیل ختم؟ عصمت نے سرگوشی کی۔ یس، کینڈرا کمپیکٹ ٹوٹ گیا۔ میڈیا رپورٹس کے مطابق جنرل فرینک ریچرڈسن اور ڈپٹی ڈائریکٹر NSA انتھونی پرائس ایک اندوہناک حادثے میں جانبر نہ ہو سکے۔ حادثہ بریک لائن میں خرابی کی وجہ سے ہوا۔ ریچرڈسن کی تدفین فوجی اعزاز کے ساتھ آرلنگٹن کے قومی قبرستان میں کی گئی۔ پرائس کی تدفین نیو ہیمپشائر میں فیملی پلاٹ پر کی گئی۔ بعد کی رپورٹس کے مطابق بحر الکاہل میں لاس اینجلس کے مغرب میں 600 میل دور ایک جیٹ طیارہ ڈوب گیا۔ وجوہات تلاش کی جا رہی ہیں۔ مذکورہ جیٹ بیورزمٹ فارما کی ملکیت تھا اور ہوائی جا رہا تھا۔ حادثے کے وقت اس میں ایک ہی مسافر تھا، ڈاکٹر کارل بائر۔ لاش کی تلاش جاری ہے۔ بظاہر امکانات نہیں ہے کہ طیارہ فضا ہی میں پھٹ گیا تھا۔ پریزیڈنٹ نے قوم سے تعزیتی خطاب کیا۔ ماضی میں چیلنجر کی تباہی کے بعد ڈسکوری کا حادثہ خلائی المیہ کا دوسرا واقعہ تھا۔ تفتیش کے مطابق شٹل کی واپسی کے دوران فیول پمپ میں خرابی ہوئی۔ شٹل ایڈورڈ ایئر بیس پر لینڈ کرنے کی ناکام کوشش کے بعد المناک تباہی سے دوچار ہوئی۔ میگان کا کیا ہوا؟ رینڈی ڈسل عصمت کے قریب کھڑی تھی۔ عصمت؟ میگان کا نام
شناخت، چہرہ سب تبدیل کر دیا گیا ہے۔ وہ بچ گئی تھی لیکن اسے مردوں میں شمار کرنا مجبوری تھی، کوئی چوائس نہیں تھی۔ معاملات کو خفیہ رکھنے کے لیے یہ ناگزیر تھا۔ اب وہ نئی شناخت کے ساتھ نئی زندگی گزارے گی۔ شکریہ تم نے مجھے بتایا، رینڈی نے مسکراتے ہوئے کہا۔ عصمت نے قبروں کے خطبوں پر نظر ڈالی اور نرمی سے بولا، تمہاری مدد کے بغیر انجام مختلف ہوتا۔ اس نے قدم بڑھا کر پھول یولیڈانکو کی قبر پر رکھ دیے۔ اس بہادر آدمی کی قربانی کے بغیر ہم کہاں ہوتے؟ وہ ڈانکو کو بھرپور خراج عقیدت پیش کر رہا تھا۔